सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। सलाम हो आले रसूल पर सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। व्यूअर्स, आज इंतहाई अहम सिफारिशात हैं जो खलासतन मैं पेश करने जा रहा हूँ, क्योंकि फरवरी का महीना काश्तकारों के लिए इंतहाई अहम है। मेरे तमाम किसान दोस्त जो मेरे सब्सक्राइबर हैं या मेरी हदायत पर अमल करते हैं, वो मेरी इस वीडियो को सबसे पहले देखें। फरवरी के महीने में सबसे पहले यह है कि हमने सालाना जहर पाशी करनी होती है। अगले पूरे 6 से 8 माह में आने वाली बीमारियों का हमने इस फरवरी के महीने में कंट्रोल करना होता है। फरवरी का महीना सब्जियों के लिए, बागात के लिए और आम फसलों के लिए इंतहाई अहम है। जब मैं कोई वीडियो रिलीज करता हूँ, वीडियो में प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी के बारे में बताता हूँ, तो ये वीडियो में जो प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी होती है ये बेहतरीन जमीनों के लिए होती है। मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनकी जमीनें औसत पैदावारी सलाहियत की हामिल है या जिनकी जमीनें कमजोर है, तो वो खादों का तनासब कम या ज्यादा करेंगे। एक तो ये बहुत बड़ी क्रिटिकल बात है। दूसरी बात यह है कि अगर कोई दोस्त मेरे किसी मशवरे पर अमल करता है तो वो मनो अन वैसे ही अमल करे, अपनी मुशावरत से उसमें कोई तब्दीली ना करे। बहुत सारी ऐसी खादें हैं, ऐसे स्प्रे हैं जिनको हम मिक्स नहीं कर सकते। एक इंतहाई क्रिटिकल बात यह भी बता दूं कि टैंक मिक्सचर जब हम बनाते हैं तो मैंने अक्सर महसूस किया है कि हमारे दोस्त कमेंट कर रहे होते हैं 5 से 6 स्प्रे या जहरें आपस में मिला रहे होते हैं। ये बिल्कुल ना किया करें। टैंक मिक्सचर इतना पेचीदा बनाना आपके लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है। एक और बात हमारे जिम्मेदारों को तो पता नहीं है, बोतल के ऊपर लाजमी पढ़ लिया करें कि जो खाद या जो आप स्प्रे इस्तेमाल कर रहे हैं वो असासी खूबियों की हामिल है या तदाबी खूबियों की हामिल है। आपने 1, 2, 3, 4 या 5 ये जहरें हैं, फंजीसाइड हैं या खाते हैं, इनको आपस में मिलाकर स्प्रे करना चाहते हैं, तो सबसे पहले क्या करें कि इनमें से थोड़े थोड़े मकदार कुछ ml लेकर एक जगह इकट्ठे मिला लें। अगर तो इनमें फुटकी बन जाए, या इनमें कोई रिएक्शन हो जाए या कोई कलर चेंज कर जाए, कोई नई चीज बन जाए जो स्प्रे ना की जा सकती हो, तो ध्यान में रखिएगा इस टैंक मिक्सचर को आपने स्प्रे नहीं करना। बाग के काश्तकार कार्बोफ्यूरान, थिमट या फिर रग्बी या किसी और जहर से, जो दानेदार जहर होते हैं, उनसे अपने बाग की जो जमीन है उसकी जहर पाशी करें। ये फरवरी में बहुत ही क्रिटिकल मरहला है। अगर ये जहर पाशी नहीं करते हैं, रस चूसने वाले कीड़े बाग पर हमलावर हो सकते हैं। सिट्रसिला के कंट्रोल के लिए भी ये महीना बहुत ही अहम है, क्योंकि सिट्रसिला का अटैक बढ़ जाएगा, ऊपर भी स्प्रे करने पड़ेंगे और नीचे जहर पाशी भी करनी पड़ेगी जमीन में। तो बाग के काश्तकार फौरी तौर पर अपने आप को बाखबर रखें। आम के बाग में आम की गधेड़ी बोलते हैं इसे आप, इस वक्त आम की गधेड़ी जो है इसका अटैक बढ़ जाएगा आम पे। इसको आप मिली बाग कहते हैं आम की। वैसे तो ये दूसरे बागात पे भी आती है, लेकिन आम के बाग पर इस वक्त फरवरी में इसका बड़ा क्रिटिकल हमला हो सकता है। तो आम के जितने भी काश्तकार हैं वो इनमें से कार्बोफ्यूरान खास तौर पर इसकी मदद से इसकी जहरपाशी करें। और मेलाथियान अगर मिल जाए आपको, मेलाथियान अगर आपको मिल जाए तो मेलाथियान की मदद से एक स्प्रे भी करें, क्योंकि मेलाथियान के स्प्रे से इसको आप कवर कर सकते हैं। और ध्यान में रखिएगा कि आम की गधेड़ी अगर आपके बाग में प्रिवेल कर गई, ये बाकी रह गई, तो इसको सत्यानाश कर देगी, तबाह कर देगी बाग को। इसकी जड़ों में फौरी तौर पर जहरपाशी करें। अच्छी मकदार में ये जो दानेदार जहर है इनको मिलाकर फ्लड करें, फर्टिगेट करें, पूरा खुला पानी लगाएं। अब जब खुला पानी लगाएंगे, चाहे वो आम का बाग हो, चाहे वो सिट्रस का बाग हो, तरशावा बागात हो, अमरूद का बाग, उसमें एक बड़ा मसला क्या आता है कि वो पानी अगर तने को लगता है तो वो तने के लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो तने के लिए आपने सर्कल जो बनाना है, जो आपने मिट्टी चढ़ानी है, इसका तरीकेकार कदरे मुख्तलिफ है, वो भी नोट कर लें। पौधे को सेंटर में रखकर आम रवायत यह है कि हम इस तरह मिट्टी चढ़ाते हैं, ये हमारा एक हल्का बन जाता है पौधे के गिर्द। इस तरह हम पौधे के गिर्द मिट्टी चढ़ाते हैं। ये तरीकाकार ठीक नहीं है, क्योंकि अगर आप तने पे मिट्टी चढ़ाएंगे तो ये तना जो है ये खराब हो जाएगा यहाँ पर, और इससे बहुत सारी फंगस की खास तौर पर और बहुत सारी कीड़ों की बीमारियों का हमला हो जाएगा। मिट्टी का सर्कल साथ नहीं लगेगा, यानी इस तरह का सर्कल बनाएंगे आप, ये वाला। अगर इस तरह का सर्कल बनाएंगे तो ये एक रिंग बन जाएगा, इसे बोलते हैं रिंग। ये इतना दूर होगा तने से, ये इस तरह। तस्वीर में मैंने कोशिश की है कि फोटोग्राम की फॉर्म में आपको ये दिखा सकूं। इस तरह का रिंग बनाना है आपने। ये रिंग अगर आप बनाएंगे तो ये मिट्टी इसके साथ नहीं लगेगी, और पानी जब आप इसे फर्टिगेट करेंगे
تو پانی کا لیول بھی یہاں تک ہی رہے گا، پانی بھی پودے کو متاثر نہیں کرے گا، تو تنا بیماریوں سے اور فنگس کے خصوصی طور پر اٹیک سے محفوظ رہے گا۔ مکئی، کپاس اور گنا، اس کے کاشتکار اور دھان کے کاشتکار یہ بھی خصوصی طور پر سن لیں، ان کو فوری طور پر زمین کی تیاری میں مکئی اور کپاس اور گنا، یہ جو تینوں کاشتکار ہیں، ان کے لیے شرط یہ ہے کہ یہ سب سے پہلے اپنی زمین میں چیزل ہل لگائیں یا الٹا ہل لگائیں۔ ایک حل یہ ضروری ہے، اس کے بغیر نہ مکئی کاشت کریں، نہ کپاس کاشت کریں، نہ گنا کاشت کریں، ورنہ آپ کھادوں کے استعمال میں بری طرح ناکام ہوں گے اور آپ کی فصل جو ہے وہ نقصان کی طرف چلی جائے گی۔ چیزل لگانے کے بعد جب آپ اس کی بجائی کریں گے تو آپ نے زہر پاشی، پھر وہی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ نے کاربو فیوران ان میں لازمی استعمال کرنی ہے، ورنہ کماد میں اور کپاس میں اور مکئی میں دیمک کا حملہ ہی آپ کو آرام نہیں کرنے دے گا، اور کماد کی بہت ساری فصل کا نقصان ہو جائے گا، کپاس کی فصل کا نقصان ہو جائے گا، ڈسکی کاٹن بگ آپ کی فصل پر آ جائے گی اگر آپ نے فیوران استعمال نہیں کی، ادھر دیمک کا اٹیک ہو جائے گا اگر آپ نے فیوران استعمال نہیں کی، کاٹ ورم کا اٹیک ہو جائے گا اگر آپ نے کاربو فیوران استعمال نہیں کی، یا زہر پاشی نہیں کریں گے تو یہ آپ کی فصل نقصان کی طرف چلی جائے گی۔ دھان کے کاشتکار زہر پاشی کریں گے، یہ چیزل ابھی نہیں لگائیں گے، دھان کے کاشتکار زہر پاشی کریں گے۔ دھان کی فصل کے لیے چیزل اتنا ضروری نہیں ہے، الٹا ہل اگر یہ لگا لیں تو یہی کافی ہے۔ الٹا ہل اگر الٹا ہل یہ لگا لیتے ہیں تو دھان کی فصل کے لیے یہی کافی ہے۔ گوبل اگر لگا لیتے ہیں تو وہ بھی قدرے بہتر ہے، تاکہ ہارڈ پین ہے نیچے وہ ٹوٹ جائے۔ اور یہ سارے کام کرنے والے ہیں انہی ایام میں، بجائی کے دنوں میں۔ اکثر دوست سوال کرتے ہیں کہ تضابی فاسفورس نہیں مل رہی یا تضابی پوٹاش کیا ہوتی ہے، چونکہ یہ میں نے ایک لوگوں میں شعور پیدا کرنے کے لیے تضابی کا میں لفظ لازمی بولتا ہوں، تو ذہن میں رکھیے گا کسی بھی کھاد کی پی ایچ اگر 2 سے 3 ہوگی تو یہ تضابی ہوگی، اور اس کی میں کچھ مثالیں لکھ رہا ہوں تضابی کھاد کی۔ اس میں MAP 1261 جسے آپ بولتے ہیں یہ تضابی فاسفورس ہے، اس کے علاوہ 1844 P44 بھی اسے بولتے ہیں، یہ بھی تضابی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس پوٹاش ہوتی ہے SOP، یہ 25 kg کے بیگ میں جو ملتی ہے، جیسے سولو فاس ہے یا گرو فاس ہے، تو گرو فاس اور سولو فاس یہ دونوں تضابی پوٹاش ہیں۔ تو پوٹاش قدرے تضابی ہوتی ہے، موسٹلی اس میں سلفر ہوتا ہے اور یہ تضابی خصوصیات کی ہی حامل ہوتی ہے، لیکن فاسفورس کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو فاسفورس میں DAP جیسے ہے، یہ ایک اساسی کھاد ہے، یہ تضابی کھاد میں نہیں آتی۔ نرسری کے جتنے بھی صاحب ہیں، نرسری لگانے والے جو لوگ ہیں، ان کے لیے بھی فروری کا مہینہ بہت ہی کریٹیکل ہے۔ فروری میں ان کی نرسری پر گدیڑی یعنی ملی باگ کا حملہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اور یہ میرا مشاہدہ بھی ہے اور میرا تجربہ بھی ہے۔ تو یہ لوگ اپنی اس نرسری کو محفوظ کرنے کے لیے کیا کریں کہ رات کے ٹائم وہاں پر تھیمٹ کا اگر استعمال کر دیں، چھٹا کر دیں تھیمٹ کو، کاربو فیوران کا انہیں وہ رزلٹ نہیں ملے گا، کیونکہ ان کی نرسری میں بیڈ ہوتے ہیں، چلنے کی جگہ ہوتی ہے، وہاں پر کاربو فیوران نہیں وہ فرٹیگیٹ کر سکتے۔ ان کے لیے بہتر کیا ہے کہ وہ تھیمٹ کو لگا دیں، تھیمٹ سے گیس بنتی ہے، اور گیس بننے کی وجہ سے ان کی نرسری میں سارے جو مسائل ہیں، کیڑے ہیں، وہ مر جاتے ہیں۔ لیکن رات کے ٹائم یہ کرنا اور وہاں کو بندہ بھی نہ موجود ہو، کیونکہ یہ گیس چڑھ جائے گی اسے اور اس کی کسی بھی طرح اس کے لیے نقصان بھی ہو سکتی ہے، موت کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ یہ آپ نے فیومیگیشن جب کرنی ہوتی ہے تو اس جگہ سے آپ نے نکلنا ہوتا ہے۔ فیومیگیشن کے اپنے کچھ پروٹوکول ہوتے ہیں، تو ان پروٹوکول کو اڈاپٹ کرتے ہوئے، اختیار کرتے ہوئے آپ نے فیومیگیشن کرنی ہے۔ تو تھیمٹ ان کے لیے، نرسری کے جو صاحبان ہیں ان کے لیے کافی مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ سپرے کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کی نرسری پر گدڑی کا حملہ جب آتا ہے یا ملی باگ کا جب حملہ آتا ہے تو وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں۔ اس وقت وہ میلاتھیان کی بہت ہی لو ڈوز میں میلاتھیان سپرے کر سکتے ہیں، اس سے انہیں بہتر رزلٹ ملیں گے، کیونکہ بہت سارے سپرے جو ہیں وہ اس ملی باگ پر غیر مؤثر ہیں، تو میلاتھیان ہی ڈھونڈنی پڑتی ہے۔ یہ میرا تجربہ بھی ہے، تو میلاتھیان سے وہ اپنی اس مسئلے کو حل کرتے، بہت ہلکا سلوشن اس کا سپرے کریں گے۔ آپ میری سفارشات پر منوعن عمل کریں تاکہ آپ کو کوئی فائدہ ہو، اس میں تبدیلی نہ کیا کریں۔ تبدیلی کریں گے تو اس میں کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ میں نے کافی چیزوں کو سوچ کر یہ آپ کے لیے سفارشات مرتب کی ہوتی ہیں، اور اس میں بہت سارے جدید ٹیکنالوجی کے جو پہلو ہیں ان کو مد نظر رکھتا ہوں۔ اس کے علاوہ ذہن میں رکھیے گا اپنی مرضی سے کوئی بھی آپ نے ایکٹیویٹی نہیں کرنی۔ ایک اور بہت بڑا مسئلہ کیا ہے کہ میں جب کوئی ریکمنڈیشن دیتا ہوں تو یہاں ایک مسئلہ یہ آتا ہے کہ
میرے دوست اپنی فصل کے ہر مرحلے پر اسے مساوی یا یکساں استعمال کرتے ہیں. ایسا نہ کریں. اگر آپ کی فصل ابتدائی مرحلے میں ہے تو ریکمنڈیشن کو ہاف کر لیں. مثلا ہائی کے گولڈ کی اگر میں بات کروں تو یہ گوب کی سٹیج پر 1 کلو سپرے کر سکتے ہیں, لیکن اگر فصل ابتدائی مرحلے میں ہے تو 500 گرام کریں گے, یا یہ فصل اگر درمیانی مرحلے میں ہے تو 750 گرام استعمال کریں گے. اب کل ایک دوست کا ایک کمنٹ آیا تھا, وہ دھنیے کی فصل پر یوریا کا سپرے کرنا چاہتا تھا. میں نے انہیں روکا کیونکہ اس طرح ان کی فصل خراب ہو سکتی تھی. ایک تو فصل بہت چھوٹی ہوتی ہے, اور دوسرا مسئلہ اس میں کیا ہے کہ آپ یوریا جب اس میں اپلائی کریں گے تو وہ بہت زیادہ سولوشن بن جائے گا فصل چھوٹی ہونے کی وجہ سے. تو کہ عام فصلوں کی سپرے کو آپ اپنی سبزی پر یا چھوٹی فصل پر تجربہ مت کریں. ویورز, امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت مؤثر ثابت ہوگی اور آپ کو کسی بھی مسئلے سے یا پریشانی سے محفوظ رکھ سکے گی. اپنے مختصر تعارفات کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں. میں آپ لوگوں کی مدد کے لیے ہم وقت دستیاب ہوں گا. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر